सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। शहबाज गिल आजकल बहुत खबरों में है। ये कहा जा रहा है कि उन्हें कोर कमेटी सियासी कमेटी से निकालने की बात हो रही है। फिर ये कहा गया कि इमरान खान ने कहा निकाले ना, उन्हें मदऊ ना किया करें। उन पर चार्जशीट है कि वो पीटीआई के अपने ही रहनुमाओं को गद्दार कहते हैं, अपने ही रहनुमाओं के खिलाफ फिर सियासी कमेटी की बातें जो हैं वो वीलॉग में कर देते हैं। ऐसा क्यों है? शहबाज गिल समझने की बात है, शहबाज गिल ऐसा क्यों कर रहे हैं? ये डॉलरों का खेल है भाई। वो व्यूज और डॉलरों के चक्कर में अपनी सियासी जमात बेच रहे हैं। आप समझें, जब वो सियासी कमेटी के फैसले सबसे पहले वीलॉग में बताते हैं तो उनको व्यूज मिलते हैं, डॉलर मिलते हैं। वो अपनी सियासी जमात के फैसले जो हैं वो डॉलरों के एवज बेच देते हैं उन व्यूज के चक्कर में। इसी तरह जब वो अपने ही लोगों को गद्दार कहते हैं तो उनको क्या हासिल होता है? उनको डॉलर हासिल होते हैं। आप समझे, पहले डॉलरों के चक्कर में सियासी मुखालफिन को गद्दार और करप्ट कहा जाता था, अब डॉलरों के चक्कर में अपने ही लोगों को गद्दार और करप्ट कहा जाता है। इन दोनों कामों से डॉलर ही मिलते हैं। तो टेक्निकली आप बात समझें कि शहबाज गिल का मसला वीलॉग से हासिल होने वाली आमदन है और डॉलर है जो वो खोना नहीं चाहते। लिहाजा उन्हें तहरीक इंसाफ में अब कम दिलचस्पी है और अपने डॉलरों में ज्यादा दिलचस्पी है। आप उन्हें फारग भी करें तो वो अपने वी लॉक को बचाना चाहेंगे, तहरीक इंसाफ से अपनी सियासत को नहीं बचाना चाहेंगे। अगर आप उन्हें कहें कि आप वी लॉक करना बंद कर दें, तहरीक इंसाफ में रहना है, तो वो कहेंगे मैं तहरीक इंसाफ छोड़ दूंगा, वी लॉक नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि वी लॉक से तो डॉलर मिल रहे हैं, तहरीक इंसाफ से क्या मिल रहा है? वैसे भी देखिए ना जी, शेर अफजल मरवत ने इल्जाम लगाया कि वो रिचर्ड गरनेल वाले पैसे खा गए। कुछ ना कुछ तो अमेरिका में ऐसा हुआ है जिससे तहरीक इंसाफ की सारी लॉबिंग जो है वो खराब हो गई है। बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि लॉबिंग के नाम पर जो पैसा इकट्ठा हुआ था वो खुर्द-बुर्द हो गया है। अब उस खुर्द-बुर्द में की वजह से ही आतिफ खान और लोगों को हटाया गया है। उसमें शहबाज गिल का भी नाम लिया जा रहा है। ये अभी जो नोबेल प्राइज़ का ड्रामा किया शहबाज गिल ने, जिसकी में तहरीक इंसाफ की और इमरान खान की बहुत बेइज़्ज़ती हुई, वो भी शहबाज गिल का एक डिबैकल है कि उन्होंने सियासी नुकसान पहुँचाया, नॉर्वे के दौरे तहरीक इंसाफ के खर्चे पे किए, तो एक लंबी चार्जशीट है। लेकिन ये कोई शहबाज गिल पहली दफ़ा तो ऐसा नहीं कर रहे हैं। अगर किसी को याद हो तो 2018 के बाद वो उस्मान बुज़दार की पंजाब हुकूमत के साथ लगे थे। उन्होंने एक नोटिफ़िकेशन ऐसा करा लिया जिससे ऐसे लगा कि वो वज़ीर आला हैं। सब उनको जवाब दें और लोगों के काम-शाम कराने शुरू कर दिए। फिर उन्हें करप्शन के इल्ज़ामात पर और उनकी शिकायत पर उन्हें पंजाब हुकूमत से निकाल दिया गया। कई माह उनको तहरीक इंसाफ में मुँह ना लगाया गया। फिर वो नईमुल हक के गोटे-गिटरे पकड़ कर दोबारा कहीं फेडरल गवर्नमेंट में इन हो गए। और उसके बाद उनको दोबारा फेडरल गवर्नमेंट में एक जूनियर पोज़ीशन पे काम करना पड़ा, बहुत ही जूनियर पोज़ीशन पे, जिसको कहते हैं ना कि वो शामिल बाजे थे फेडरल गवर्नमेंट में, उनके पास कोई सही पोज़ीशन नहीं थी। उसके बाद उन्होंने एआरवाई को बीपर दे दिया, वो गिरफ्तार हो गए। तो आपको पता है पहले वो लोगों को कहते थे मैं आपकी कब्र पे भी खड़े होके प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँगा। 2 दिन की गिरफ्तारी में स्ट्रेचर से नहीं उठ रहे थे, ड्रिप लग गई थी। बीमारी और रोने का बहाना शुरू कर दिया था। और फिर उन्हीं के बारे में बाजवा ने इमरान खान से कहा कि वो तो तोते की तरह पीटीआई के खिलाफ वादा-माफ गवाह बने हुए हैं। तो आज जो वहाँ अमेरिका में बैठ के शेर बना हुआ है ना, वो यहाँ बकरी था। 2 दिन की गिरफ्तारी नहीं सह सका था। 2 दिन की मेरा मतलब है कि के बाद टें-टें की तरह। और उसके बाद मुझे याद है इमरान खान ने इनसे मिलना बंद कर दिया था। इनका बॉयकॉट हो गया था तहरीक इंसाफ में। ये कहीं टॉक करने लगते थे तो सारे लीडर पीछे हट जाते थे। इनका सोशल बॉयकॉट पीटीआई में जारी था। फिर ये बाहर जाके इन्होंने दोबारा सुरंग लगा ली कि मैं लॉबिंग करूँगा, मेरा अमेरिका में बड़ा असर और रसूख है, मैं अमेरिका में बड़े कांग्रेसमैन को जानता हूँ। और इस चक्कर में इन्होंने तहरीक इंसाफ में दोबारा अपनी दुकान चलाई। और अब वो दुकान भी बंद होने का वक़्त आ गया है, क्योंकि एक तो अमेरिका की सारी लॉबिंग ही उल्ट गई है। ये कांग्रेसमैन आए, कुछ भी नहीं हुआ, ट्रम्प आया, कुछ भी नहीं हुआ, जो रिचर्ड गरनेल, कुछ नहीं हुआ। तो नाकामियों की एक लंबी दास्तान है अमेरिका के अंदर तहरीक इंसाफ। और उसका मलबा जो है और नज़ला जो है वो अब शहबाज गिल पर उठ रहा है। उस सारे से तवज्जो हटाने के लिए शहबाज गिल पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ में गद्दार ढूँढने लग गए थे ताकि बात उन पर ना आए, लेकिन बात इतनी सादा नहीं है। अब क्या तहरीक शेर अब्दुल मरवत की तरह उन्हें निकाला जाएगा? मेरे ख़्याल में वो निकल चुके हैं।
رسمی سا اعلان باقی ہے۔ جس قسم کی ان کے خلاف خبریں لگ رہی ہیں اور اس کی پی ٹی آئی کے ترجمان کی طرف سے کوئی وضاحت بھی جاری نہیں کی جا رہی کہ یہ خبریں غلط ہیں، بلکہ ایک قسم کا ان خبروں کو اون کیا جا رہا ہے، ان کے اوپر ان کو اونرشپ دی جا رہی ہے، ان کی تصدیق غیر اعلانیہ تصدیق کی جا رہی ہے۔ تو میرے خیال میں شہباز گل صاحب کے کوچ کرنے کا وقت ہوا چاہتا ہے، لیکن وہ اپنے ڈالروں کے چکر میں اور اپنے یہ جو انہیں ویوز کے چکر لگ گئے ہیں، اس چکر میں وہ تحریک انصاف کو بیچتے رہیں گے، اس کی سیاست کو نقصان پہنچاتے رہیں گے۔ انہوں نے پہلے بھی تحریک انصاف کی سیاست کو بہت نقصان پہنچایا ہے اور اپنے ڈالروں کی خاطر انہوں نے تحریک انصاف کا ملیہ میٹ کر، لیکن یہ تو تحریک انصاف کے سارے وی لاگرز نے تحریک انصاف کے ساتھ کیا۔ آج پوری تحریک انصاف اس نتیجے پہ پہنچ گئی ہے کہ یہ وی لاگر پارٹی کے لیے فائدہ مند کم اور نقصان زیادہ ہیں۔ ان کی وجہ سے شاید پارٹی کو فائدہ بہت کم ہوا ہے لیکن نقصان بہت کم زیادہ ہوا ہے۔ ان کی وجہ سے ان کو کوئی خاص ایسی جو ہے وہ فتح تو ملی نہیں ہے لیکن شکست بہت ملی ہے، نقصان بہت زیادہ ہوا ہے۔ اور پی ٹی آئی کو نقصان پہنچانے والے جو وی لاگرز کی 4-5 کی فہرست ہے، ان میں شہباز گل کا نام سر فہرست ہے، کیونکہ عمران ریاض خان وغیرہ اس طرح پارٹی کے ممبر تو نہیں ہیں، عادل راجہ وغیرہ۔ شہباز گل تو پارٹی کے ممبر ہیں، سیاسی کمیٹی کے ممبر ہیں اور پھر بیٹھ کے وی لاگ کرتے ہیں اور پارٹی کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اس وقت آپ کو یہ ویوز کی ایک لڑائی میں آپ کو نظر آئے گا کہ شہزاد اکبر بھی شہباز گل کی بڑی مخالفت کرتے ہیں اپنے وی لاگ میں، کیونکہ وہ شہباز گل کے ویوز اپنی طرف لانا چاہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جو ڈالر شہباز گل کما رہا ہے وہ شہزاد اکبر کا خیال ہے انہیں کمانے چاہیے۔ تو ڈالروں کی لڑائی میں ہم شہزاد اکبر اور شہباز گل کی لڑائی بھی دیکھتے ہیں اور ایک دوسرے پہ فکرے کستے دیکھتے ہیں۔ تو یہ ایک دلچسپ لڑائی ہے جو ڈالروں کی لڑائی ہے، جو یوٹیوب کے ڈالروں کی جو لڑائی ہے۔ یہ کہتے ہیں جو میڈیا ہے ڈبل ایج ویپن ہے، جتنا باہر کاٹتا ہے اتنا اندر کاٹتا ہے۔ اب تحریک انصاف نے جو سوشل میڈیا بنایا تھا کہ اپنے مخالفین کو مارنے کے لیے، اب وہ تحریک انصاف کو خود مار رہا ہے اور یہ ایک دلچسپ عمل ہے کہ اپنے ہی سوشل میڈیا کے ہاتھوں تحریک انصاف کو جب نقصان پہنچ رہا ہے تو ان کے مخالفین جو ہیں وہ اس حسین منظر کو بڑے آرام سے دیکھ رہے ہیں۔ فیصل واڈا نے کہا ہے کہ 27ویں ترمیم جو ہے وہ آنے والی ہے۔ میں بھی سمجھتا ہوں کہ 27ویں آئینی ترمیم آئے گی، اس کی ٹائمنگ پر بات ہو سکتی ہے۔ میری ذاتی رائے میں جب مخصوص نشستوں کا فیصلہ آ جائے گا آئینی بینچ سے تو اس کے بعد جو ہے وہ آئے گی 27ویں آئینی ترمیم۔ پہلے مخصوص نشستوں کا فیصلہ آئے گا سپریم کورٹ سے، اس کے بعد ہم 27ویں آئینی ترمیم دیکھ سکیں گے اور وہ آئے گی۔ پھر کے پی میں سینٹ کے الیکشن بھی ہوں گے تو 27ویں آئینی ترمیم، کے پی میں سینٹ کے الیکشن سب جو ہیں وہ اس وقت جڑے ہوئے ہیں صرف مخصوص نشستوں کے فیصلے سے۔ تو جیسے ہی مخصوص نشستوں کا فیصلہ آئے گا اس کے بعد مجھے 27ویں آئینی ترمیم، اب یہ سوال کہ 27ویں آئینی ترمیم میں کیا ہوگا، وہ سب کام جو 26ویں آئینی ترمیم میں ہونے والے رہ گئے تھے وہ 27ویں آئینی ترمیم میں ہوں گے۔ لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ملٹری کورٹس دوبارہ بنائی جائیں گی، جیسے نیشنل ایکشن پلان کے تحت جب دہشت گردی تھی تو اس وقت بنائی گئی تھیں، تو اب دوبارہ جو ہے ملٹری کورٹس بنائی جائیں گی دہشت گردوں کے ٹرائل کے لیے، کیونکہ دہشت گردوں کا جو ٹرائل ہے وہ ملٹری کورٹ سے ہونا جو ہے وہ ناگزیر ہے، عام عدالتوں سے انہیں سزائیں نہیں مل رہی۔ تو اس لیے مجھے یہ لگتا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف اور لڑنے کے لیے 27ویں آئینی ترمیم ناگزیر ہے۔ اس میں کچھ سیاسی باتیں بھی ہو سکتی ہیں لیکن مخصوص نشستوں کے فیصلے اور کے پی میں سینٹ کے الیکشن کے بعد 27ویں آئینی ترمیم ضرور آئے گی اور یہ سب کچھ اگلے 60 دن 90 دن میں مجھے ہوتا دکھائی دے رہا ہے، اس میں زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ آزاد ڈیجیٹل کو 1 سال ہو گیا ہے، میرے آزاد ڈیجیٹل کے ساتھ سفر کو بھی 1 سال۔ اس 1 سال میں آزاد ڈیجیٹل نے پاکستان میں ڈیجیٹل جرنلزم میں اپنا ایک مقام پیدا کیا ہے۔ وہ دل یزداں میں کانٹے کی طرح چبھا بھی ہے، آزاد ڈیجیٹل دل یزداں میں کانٹے کی طرح چبھا بھی ہے اور اس نے ایک جو پاکستان کا نیریٹو ہے اس کو آگے بڑھایا بھی ہے۔ اس نے یہ بتایا ہے کہ جو لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ ڈیجیٹل ورلڈ پہ تو ایک خاص بیانیے کی ہیجمنی موجود ہے اور اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہو سکتی، آزاد ڈیجیٹل نے یہ بتایا ہے کہ ڈیجیٹل ورلڈ کسی خاص بیانیے کا جو ہے وہ میراث نہیں ہے، وہاں ہر قسم کی بات ہو سکتی ہے اور وہاں ہر قسم کی جو ہے لوگ سننے والے موجود ہیں۔
آزاد ڈیجیٹل کے 1 سال پر اگر میں نظر ڈالوں، مجھے یہ ہے کہ میں آزاد ڈیجیٹل کی ابتدائی ٹیم میں شامل تھا، اور جب بہت ہی شروع میں جب اس کا کانسیپٹ سامنے آیا تو مجھے اس میں شامل ہونے کی دعوت دی گئی بابر بن عطا صاحب کی جانب سے، اور میں اس سفر میں ان کے ساتھ شریک ہوا، تو میرے اس سفر کو بھی 1 سال ہو گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں 1 سال میں آزاد ڈیجیٹل نے بہت ہی ترقی کی ہے۔ آزاد ڈیجیٹل نے پاکستان کی ڈیجیٹل جرنلزم میں اپنا ایک مقام پیدا کیا ہے۔ آج آزاد ڈیجیٹل کے بغیر کوئی بات مکمل نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہر سوچ کے لوگوں کو آزاد ڈیجیٹل کا پلیٹ فارم میسر کیا گیا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ کسی ایک خاص سوچ کے لوگ ہی آزاد ڈیجیٹل پر موجود ہیں۔ آزاد ڈیجیٹل پہ اختلاف رائے بھی موجود ہے۔ آزاد ڈیجیٹل پہ ایسے لوگ بھی موجود ہیں جن کی سوچ ایک دوسرے سے نہیں ملتی ہے۔ لہذا جو لوگ آزاد ڈیجیٹل دیکھتے ہیں انہیں ہر قسم کی سوچ، ہر قسم کی رائے سننے کو ملتی ہے، دیکھنے کو ملتی ہے، اور ایک فری اینڈ فیئر جرنلزم کا بہترین پلیٹ فارم ہے۔ اس سے پہلے ہم نے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز دیکھے ہیں جو کسی ایک خاص سوچ کے ساتھ چل رہے تھے۔ ایک ہی قسم کی بات اس ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے ہوتی تھی، لیکن آپ کو آزاد ڈیجیٹل میں تو پی ٹی آئی کی آواز بھی بھرپور نظر آتی ہے، دوسری سیاسی جماعتوں کی آواز بھی بھرپور نظر آتی ہے، اور حکمران جماعت کی آواز بھی بھرپور نظر آتی ہے۔ تو ایک بیلنس پلیٹ فارم ہے میرے نزدیک آزاد ڈیجیٹل، جہاں ہر قسم کی بات، ہر قسم کی سوچ موجود